बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो में खुश आमदीद। आज 30 जून 2025 रोज़ सोमवार सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं तो आप इन्फो को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी वज़ीर दिफा से ईरानी मुसल्लह अफ़वाज के सरबराह का राब्ता। वज़ीर दिफा शहज़ादा खालिद बिन सलमान बिन अब्दुल अज़ीज़ से इस्लामी जमहूरिया ईरान की मुसल्लह अफ़वाज के चीफ ऑफ जनरल स्टाफ मेजर जनरल अब्दुर्रहीम मौसूवी ने रब्ता किया। एसपी के मुताबिक दोनों रहनुमाओं के दरमियान होने वाले टेलीफोनिक रब्ते के दौरान दफाई शोबे में दो तरफा ताल्लुकात का जायज़ा लिया गया। दोनों रहनुमाओं ने खित्ते की सूरत हाल में होने वाली ताज़ा पेशरफ्त और अमन और इस्तेहकाम को बरकरार रखने की कोशिशों पर तबादला ख्याल किया। सऊदी अरब में पहली तिमाही में बेरोज़गारी की शरह 2.8% रह गई। महकमा शुमारियात ने इंकशाफ किया है कि सऊदी अरब में मजमूई तौर पर बेरोज़गारी की शरह 2025 की पहली तिमाही में कम होकर 2.8% रह गई है। सबक वेबसाइट के मुताबिक महकमा शुमारियात ने 2025 की पहली तिमाही के लिए लेबर मार्केट से मुतल्लिक रिपोर्ट जारी की है, जिसमें सऊदी मर्द व ख़वातीन की मुलाज़मत के हवाले से मुस्बत इशारे सामने आए हैं और अफरादी क़ुव्वत में शमूलियत की शरह में नुमायाँ बेहतरी देखी गई। सरकारी आदाद शुमार में बताया गया कि सऊदी शहरियों में बेरोज़गारी की शरह कम होकर 6.3% तक पहुँच गई, जो अब तक की सबसे कम तारीखी सतह है। इसी तरह सऊदी मर्द ख़वातीन में मजमूई तौर पर बेरोज़गारी की शरह 11.6% रिकॉर्ड की गई, जबकि सऊदी ख़वातीन में ये शरह ख़ास तौर पर कम होकर 10.5% होगी, जो मुकामी अफराद की भर्ती और ख़वातीन को लेबर मार्केट में बाइख्तियार बनाने से मुतल्लिक पॉलिसीज़ के मुस्बत रिजल्ट की अक्कासी करता है। इसी तिमाही के दौरान सऊदी ख़वातीन की अफरादी क़ुव्वत में शिरकत की शरह भी नुमायाँ तौर पर बढ़ी है, जो कि 36.3% तक पहुँच गई और यह सऊदी विजन 2030 के टारगेट के तहत मईशत में सऊदी ख़वातीन के बढ़ते हुए किरदार की अलामत है। होम डिलीवरी सर्विस के नए ज़वाबित का आगाज़ 1 जुलाई से। सऊदी वज़ारत बलियात और हाउसिंग में कमर्शियल हेल्थ लाइसेंसिंग के शोबे के डायरेक्टर जनरल इंजीनियर अली अल तमीमी का कहना है कि होम डिलीवरी सर्विस के शोबे को मुनज़्ज़म करने के लिए नए ज़वाबित का आगाज़ 1 जुलाई 2025 से हो रहा है। सऊदी टीवी के एक प्रोग्राम में बात करते हुए उन्होंने कहा कि फूड सेक्टर से मुंसलिक लोगों के लिए ज़रूरी होगा कि वो मुतल्लिका इदारे से हेल्थ सर्टिफिकेट हासिल करें। होम डिलीवरी से मुंसलिक दीगर ज़वाबित के हवाले से अली अल तमीमी का कहना था कि होम सर्विस के लिए ट्रांसपोर्टेशन के जो ज़राए इस्तेमाल किए जाएंगे वो मतलूबा मेयार के मुताबिक हो और उनका वैलिड परमिट जारी कराया जाए। इंजीनियर अली अल तमीमी का मज़ीद कहना था, परमिट का हसूल बलदी एप्लीकेशन के ज़रिए किया जा सकेगा। मतलूबा डॉक्यूमेंट और मालूमात फीड करने के बाद परमिट जो है वो जारी किया जाएगा। गैर कानूनी मोबाइल सिम्स की फ़रोख्त में 83% कमी, 57 मिलियन सिम्स की रजिस्ट्रेशन। सऊदी टेली कम्युनिकेशन अथॉरिटी और सऊदी टेक्निकल अथॉरिटी जो है उनका कहना है कि गुज़श्ता साल 2024 में सऊदी अरब में 57 मिलियन मोबाइल सिम्स रजिस्टर्ड की गई हैं। अखबार 24 के मुताबिक अथॉरिटी की जानब से जारी रिपोर्ट में कहा गया है कि मोबाइल सिम्स की लाजमी रजिस्ट्रेशन के अमल से गैर कानूनी सिम्स की फ़रोख्त में 83% कमी वाक़ हुई। अथॉरिटी का कहना था कि साल 2023 में मोबाइल सिम्स की रजिस्ट्रेशन के लिए OTP ऑप्शन से वेरिफिकेशन का प्रोसेस मज़ीद बेहतर हुआ और नामालूम सिम्स की फ़रोख्त में कमी आई, जिससे गैर कानूनी सिम्स के इस्तेमाल में माहाना 400 की कमी रिकॉर्ड की गई। अथॉरिटी ने तस्दीक की कि बायोमेट्रिक फीचर्स लाजमी करने से तस्दीक के मराहिल न सिर्फ आसान हुए, जबकि नामालूम सिम्स में भी 70% तक कमी वाक़ हुई। मोबाइल सिम्स की तस्दीक के मराहिल से सार्फिन को सहूलत और तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया गया है। मदीना मुनव्वरा की तारीखी मस्जिद अनीफ का मुरम्मत के बाद इफ्तिताह कर दिया गया। मदीना मुनव्वरा जिंदा तारीख की मानद है, जो नबूवत के वाक़यात, हिजरत की तफ़सीलात और सीरत तैयबा के लिहाज से जो उसके लम्हात हैं उससे मामूर है। इसके हर गोशे में कोई ना कोई असर बाकी है और हर मुकाम नबूवत की गवाही देता है। सबक वेबसाइट के मुताबिक मदीना मुनव्वरा में दर्जनों ऐसे मकामात नबिया से मालामाल हैं जो आज भी जो है ओहदे रसालत की याद दिलाते हैं और नस्ल दर नस्ल नूर हदायत का सरचश्मा बने हुए हैं। ये मकामात ज़ाहिर को अपने गहरे तारीख़ी और रूहानी मफ़हूम से मुतासिर करते हैं। इन्हीं मकामात से मस्जिद बनी अनीफ भी है, जो मस्जिद कुबा के जनूब मग़रिब में सिर्फ 500 मीटर के फासले पर है। इसका नाम कबीला बनी अनीफ के नाम पर रखा गया, जो कबीला बली की एक शाख थे और उस वक़्त कुबा के बशिंदों के हलीफ समझे जाते थे। बाद मौरखीन के नज़दीक यह मस्जिद अल मुसब्बा या अल सबह के नाम से भी जानी जाती है, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहाँ फ़जर की नमाज अदा की थी। इसी जगह आप सल्लल्लाहु अलैहि
علیہ وسلم اپنے صحابی طلحہ بن البراء رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عیادت کے لیے بھی تشریف لائے تھے جب وہ بیمار تھے۔ یہ مسجد اپنی سادگی اور قدیم طرز تعمیر کی وجہ سے نمایاں ہے۔ اسے سیاہ پتھروں سے بغیر چھت کے بنایا گیا ہے اور اس کی مجموعی جگہ تقریباً 37.5 مربع میٹر ہے۔ سٹار فٹ بالر میسی جو ہیں وہ سعودی عرب کلب میں کھیلیں گے۔ معروف سپورٹس اینکر عبدالرحمن الحمیدی نے فٹ بال کی دنیا میں ایک بڑی خبر بریک کرتے ہوئے کہا کہ عالمی شہرت یافتہ کھلاڑی لیونل میسی نے سعودی پروفیشنل لیگ میں کھیلنے کے لیے آئندہ سیزن سے پیشکش قبول کر لی ہے۔ ویب سائٹ کے مطابق اینکر عبدالرحمن الحمیدی نے گزشتہ شب نشر ہونے والے پروگرام میں بتایا کہ ان کو اپنے خاص جو ذرائع ہیں اس سے مصدقہ معلومات ملی ہے کہ میسی نے جو سعودی لیگ ہے اس میں اپنی شمولیت جو ہے وہ ظاہر کی ہے۔ اب تاہم وہ اب تک جو ہے ان کا کہنا ہے کہ اس بات کا فیصلہ نہیں کر سکے کہ وہ کس کلب کی نمائندگی کریں گے۔ انہوں نے مزید کہا اس حوالے سے تیزی سے پیش رفت ہو رہی ہے اور مذاکرات جاری ہیں۔ یہ خبر ایک ایسے وقت میں سامنے آئی جب سعودی اور عالمی شائقین سٹار فٹ بالر لیونل میسی کے مستقبل کے بارے میں بے چینی سے منتظر ہیں، خاص طور پر ان کی انٹر میامی کے ساتھ حالیہ تجربے کے بعد، جبکہ کئی بڑی سعودی کلبز جو ہیں انہیں اپنی ٹیم میں شامل کرنے کے خواہشمند ہیں۔ الباحہ کا الحسام پارک، آبشاریں اور قدرتی نظارے، یہاں کا ماحول آپ کو تر و تازہ کر دیتا ہے۔ سعودی عرب کے علاقے الباحہ کے دامن میں خوبصورتی میں اپنی مثال آپ الحسام پارک، مصنوعی جھیل، سبز منظر اور آبشاریں گرمیوں کے موسم میں قدرتی نظاروں کے شوقین افراد کی بہت بڑی تعداد کو اپنی طرف متوجہ کر رہی ہیں۔ یہ شہر جو پہاڑ کے اوپر واقع ہے اس سال بھی زندگی کی تمام تر رعنائیاں لیے لوگوں کے استقبال کے لیے تیار ہے۔ اس بار جو ہے کلر یور سمر کے عنوان سے لوگ اس مقام پر آئیں گے جہاں روزانہ کی بنیاد پر انعامات تقسیم کیے جائیں گے۔ کنگز ہاؤس یونیورسٹی میں نباتات کے پروفیسر محمد فیصل جو سرکاری طوروں پر شہر میں کئی مرتبہ آ چکے ہیں، عرب نیوز کو بتایا کہ امیر حسام پارک ایک خوبصورت منزل ہے۔ گرمیوں میں یہاں کے سیاحتی مقام پر آ کر اور یہاں کے ناقابل بیان حسن سے میں بہت لطف اندوز ہوتا ہوں۔ یہاں کا ماحول آپ کو تر و تازہ کر دیتا ہے۔ یہاں وقفے وقفے سے بارش ہوتی ہے اور قریب ہی الباحہ کے پہاڑوں کی چوٹیوں پر ٹھہری ہوئی دھند سے لپٹنے کے بعد ہوا جب نیچے اترتی ہے تو وہ ٹھنڈی ہو چکی ہوتی ہے۔ سعودی ولی عہد شاندار کام کر رہے ہیں۔ پرتگالی ہوں لیکن سعودی عرب سے تعلق ہے کرسٹیانو رونالڈو۔ پرتگال کے لیجنڈ فٹ بالر جو ہیں کرسٹیانو رونالڈو، انہوں نے کہا ہے کہ سعودی النصر کلب کے کپتان بھی ہیں اور سعودی عرب کی ترقی اور تبدیلی میں سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کا نمایاں کردار ہے۔ انہوں نے اس کی تعریف کی اور کہا کہ وہ بہت شاندار کام کر رہے ہیں۔ سعودی عرب کی ترقی اور کامیابی میں سعودی ولی عہد کی شخصیت انتہائی اہم ہے، اس لیے ہمیں ان کی اور ان کے ساتھ کام کرنے والوں کے مثالی کاموں کو سراہا جانا چاہیے۔ اپنے ایک ویڈیو پیغام میں جسے النصر کلب کے ٹویٹر اکاؤنٹ پر جاری کیا گیا، کہا کہ میں رونالڈو، میں بہت خوش ہوں۔ آپ کو بھی اپنے ملک پر فخر ہونا چاہیے۔ آپ ایک ایسے ملک میں رہتے ہیں جہاں تابناک مستقبل ہے کیونکہ یہاں تیزی سے ترقی ہو رہی ہے۔ آپ صرف باتیں ہی نہیں بلکہ عمل بھی کرتے ہیں اور یہی سب سے اہم بات ہے۔ رونالڈو نے مزید کہا، اس سے پہلے بھی کئی مرتبہ کہہ چکا ہوں کہ میں پرتگالی ہوں لیکن سعودی عرب سے میرا تعلق ہے۔ النصر کے ساتھ معاہدے کی تجدید کے حوالے سے انہوں نے کہا، یقیناً یہاں آمد کے اولین دن سے یہ میری ذمہ داری تھی کہ تبدیلی لاؤں جو صرف النصر کلب میں نہیں بلکہ سعودی عرب میں بھی ہو۔ میرا ٹارگٹ ہے، میرا مقصد ہمیشہ النصر کی فتح ہے، اس لیے اپنے معاہدے کی مزید 2 سال کی توسیع کی ہے۔ پرتگالی سٹار نے مزید کہا، میرا مقصد النصر کے ساتھ ٹائٹل جیتنا ہے، مجھے یقین ہے اپنی ٹیم کے ساتھ سعودی عرب میں چیمپئن بنوں گا۔ اگلا سیزن لمبا ہے، میں سمجھتا ہوں کہ اچھی طرح آرام کروں اور آنے والے سیزن کے لیے بھرپور تیاری کروں اور اس کے لیے تیار ہونا چاہیے، صرف النصر ہی نہیں بلکہ پرتگال کلب کے لیے بھی۔ ہائی سیزن کی کامیابی منصوبہ بندیوں پر سختی سے عمل درآمد کی بدولت ممکن ہوئی۔ سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان نے واضح کیا کہ ہائی سیزن کی کامیابی تمام منصوبوں پر باریک بینی سے عمل درآمد کی وجہ سے ہوئی۔ ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان نے یہ بات بتاتے داخلہ سعودی وزیر داخلہ سپریم حج کمیٹی کے چیئرمین شہزادہ عبدالعزیز بن سعود کی جانب سے موصول ہونے والے شکریہ کے ایک جوابی ٹیلی گرام میں کہی۔ سعودی ولی عہد نے اس سال کے حج سیزن کی کامیابی پر بھی ان کو مبارکباد دی تھی۔ سعودی عرب نے رواں سال کے حج سیزن کی کامیابی اور اگلے حج سیزن کی تیاریاں فوری شروع کرنے کا اعلان کیا۔ مکہ مکرمہ کے نائب امیر اور حج و عمرہ کی مستقل کمیٹی کے وائس چیئرمین شہزادہ سعود بن مشال نے کہا کہ آپریشنل پلان نے عازمین حج
کے لیے مناسک حج کی ادائیگی میں سہولتیں فراہم کی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ حجاج کرام ہدایات پر عمل کرنے کی وجہ سے حج کی کامیابی میں پورے شراکت دار ہیں۔ دوسری طرف انہوں نے ولی عہد کے ویژن کو سراہا اور کہا کہ ان کی جو گائیڈ لائنز کی بدولت جو ہے وہ ایک اچھا جو ہے اور مستقل اس کو جو ہے چلانے میں کامیاب رہے ہیں۔ یہ تمہارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ السلام علیکم۔